میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں یہ دیکھا کرتا تھا کہ آپ پنگھوڑے میں لیٹ کر جس طرف انگلی کا اشارہ فرماتے چاند اسی طرف مڑ جاتا تھا۔ حدیث پاک آپ نے علماء سے سنی، سیرت کی ساری کتابوں میں ہے، احادیث کی کتب میں بھی ہے۔ تو سرکار نے، میں چچا جان آپ کو اس سے بھی عجیب بات نہ بتاؤں، حضرت عباس نے عرض کی، یا رسول اللہ میرے اسلام لانے کی وجہ یہ بنی تھی کہ میں یہ دیکھا کرتا تھا جب آپ پنگھوڑے میں لیٹے ہوتے تھے جس طرف آپ انگلی کا اشارہ فرماتے چاند اسی طرف مڑ جاتا تھا۔ سرکار نے فرمایا، چچا جان چاند مجھے لوری دیتا تھا، اللہ نے چاند کو میرا کھلونا بنا دیا تھا، میں پنگھوڑے میں لیٹا ہوتا تھا چاند مجھ سے باتیں کرتا تھا۔ لفظاں تے غور کرو، میں پنگھوڑے میں لیٹا ہوتا تھا چاند مجھ سے باتیں کرتا تھا۔ سرکار نے فرمایا، چچا جان اس سے بھی عجیب بات نہ بتاؤں کہ جب عرش کے نیچے جا کر، عرش کے نیچے جا کر سورج سجدہ کرتا ہے، میں اس سجدے کی آواز بھی سن لیتا تھا۔ فرمایا اس سے بھی عجیب بات نہ بتاؤں کہ جب میں اپنی والدہ کے شکم میں تھا، میں لوہے محفوظ پہ چلتے قلم کی آواز سن لیتا تھا۔ فرمایا اس سے بھی عجیب بات نہ بتاؤں، جب میں والدہ کے شکم میں تھا، میں لوہے محفوظ پہ چلتے قلم کی آواز سن لیتا تھا۔ ساڑیاں ماما پہنا، ہماری مائیں بہنیں گھر میں بچے کو لٹا کر کھیت میں خامن کو کھانا دینے کے لیے جائیں یا بازار سے سودا لینے کے لیے جائیں، اتھے نو خیال آئے کہ میرا بچہ گھر وچ اٹھ گیا ہوئے گا تے بازار وچوں لوری دینا شروع کر دے، یا خامن نو کھیت وچ کھانا دین گئی اتھوں لوری دینا شروع کر دے، تے تسی کی آکھو گے، اے عورت بڑی پاگل ہے، بھی تو لوری کیوں دے رہی ہو؟ آکھے گی کہ میرا بچہ رو رہا گھر، اوتے اٹھن دا وقت ہو گیا ہے، تے تسی آکھو گے تو کتنی نادان ہے، تیرا بچہ کون سا لوری کو سن رہا ہے، تیرا بچہ کون سا لوری کو سن رہا ہے۔ عاشقان مصطفیٰ، پتا چلا لوری دینے کا فائدہ وہاں پر ہے جہاں پر جس کو لوری دی جا رہی ہے اس لوری کو سنے بھی صحیح، جہاں بچہ لوری کو سنے بھی صحیح۔ تو چاند زمین سے لاکھوں کلومیٹر کے فاصلے پر اگر وہاں سے لوری دے، مصطفیٰ پنگھوڑے میں نہ سنے، تو چاند کے لوری دینے کا فائدہ کیا ہوا؟ رب کے چاند کو حضور کا کھلونا بنانے میں حکمت کیا ہوئی؟ حکمت تب ہے، فائدہ تب ہے جب چاند وہاں لوری دے، مصطفیٰ اسے پنگھوڑے میں سن لے۔ چاند وہاں لوری، اچھی سریا کو، چاند وہاں لوری دے، مصطفیٰ اسے پنگھوڑے میں سن لے۔ تو جو آقا پنگھوڑے میں لیٹ کر چاند کے لوری دینے کی آواز کو سن سکتے ہیں، وہ اپنی قبر پاک میں رہ کر بھی ہم عاشقوں کا درود و سلام سن سکتے ہیں۔ بچپنے کی طاقت، یہ تو ہے بچپن کی طاقت۔ پھر سرکار جب اپنے شباب پر ہوں گے تو پھر سماعت کا عالم کیا ہوگا؟ ہمیشہ کانوں کی سماعت کم ہوتی ہے، یہ ایک اصول ہے، آنکھوں کی بنائی زیادہ ہوتی ہے، آنکھوں کی بصارت زیادہ ہوتی ہے۔ دور دو بندے کھڑے آپس گل بات کر رہے ہیں نا، اگرچہ تسی انہاں دی گل بات نہ سن سکو پر تسی انہاں نو ویکھ لو گے۔ دور دو بندے کھڑے باتیں کرے، آپ اگرچہ ان کی باتوں کو سن نہ سکو پر آپ ان کو دیکھ لو گے۔ پتا کیا چلا؟ آنکھوں کی بصارت زیادہ ہوتی ہے، کانوں کی سماعت کم ہوتی ہے۔ آنکھوں کی بینائی زیادہ ہوتی ہے، کانوں کی سنوائی کم ہوتی ہے۔ آنکھوں کی طاقت زیادہ ہوتی ہے، کانوں کی طاقت کم ہوتی ہے۔ حضور نے اپنی مبارک اکھاں دی طاقت نہیں دسی، حضور نے اپنی مبارک آنکھوں کی طاقت نہیں بتائی، حضور نے بتائی ہے کانوں کی طاقت، مبارک کانوں کی طاقت۔ تو آنکھوں کی طاقت تو کانوں سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ اس نبی کی سماعت کا عالم یہ ہے، پھر اس کی بصارت کا عالم کیا ہوگا؟ جن کے کانوں کی سنوائی اتنی ہے، پھر اس آقا کی آنکھوں کی بنائی کتنی ہوگی؟ جن کے کانوں کی طاقت کا یہ عالم ہے، پھر ان کی نگاہ کی طاقت کا عالم کیا ہوگا؟ اور عاشقو، ہمارا بچہ قلم لے کر تختی پر یا کتاب پر لکھے،
قلم بھی مادہ ہے، تختی یا کتاب بھی مادہ ہے، مادہ ہے، مادے سے مادے پر لکھا جا رہا ہے، آواز پیدا ہوتی ہے بہت کم، اگر کوئی قریب ہو کر سنے پھر سنائی دے گی، کچھ فاصلے پر چند فٹ بچہ دور جا کر لکھنے لگا تو آواز نہیں سنائی دیتی۔ قلم بھی نور، لوح بھی نور، ادب توجہ رکھو بھائی، قلم بھی نور، لوح بھی نور، نور سے نور پر لکھا جا رہا ہے۔ جی میں کوئی ہوا میں اشارہ کرے کہ آواز پیدا نہیں نہ ہوتی، تو جب قلم سے لوح پر لکھا جا رہا ہے، نور سے نور پر لکھا جا رہا ہے، وہاں تو آواز پیدا ہی نہیں ہوتی۔ آپ کے کندھوں پر جو دو فرشتے ہیں یہ ہر وقت لکھتے رہتے ہیں، تو آڈے چو کدی کسی نے انہاں دے لکھن دی آواز سنی؟ تو ہماری سماعت تو یہ ہے کہ ہم یہ یہاں پاس بیٹھے کے لکھنے کی آواز نہیں سنتے، اور حضور کی طاقت یہ ہے، آج لوگ حضور بھی ریس کر دینے میں کہا، حضور کی طاقت یہ ہے کہ والدہ کے شکم میں رہ کر لوہے محفوظ میں چلتے قلم کی آواز کو سننے کے لیے، حضور کے کانوں کی سماعت یہ ہے کہ پنگھوڑے میں رہ کر چاند کے لوری دینے کی آواز کو سن لیتے ہیں، پر گل ہے سمجھ ان آئے گی جنہیں دل میں عشق مصطفیٰ کی شمع روشن ہوئے گی۔ کیوں؟ کیونکہ عشق کتاباں وچ نہیں لگتا، عشق کتاباں وچ نہیں لگتا، نہ یہ دولت ہر ہاتھ آئی، نہ یہ شمع جلے ہر دل وچ، نہ ہر گھر وچ روشنائی، اے شراب نہ ہر میخانے، نہ ہر بندہ سودائی، آزم ہو کوئی برلا برلا جنہوں سورت یار لکھا۔